محبان اہل بیت، عاشقان مکتب توحید، پیروکاران ولایت، کل ولایت علی علیہ السلام اور اس کے تقاضوں کے ذیل میں جو گفتگو آپ کی سماعتوں کی نظر کی گئی، اس میں بنیادی رکن تھا عرفان ولایت. اس کی کچھ گزارشات آپ کی کچھ گوش گزار کر دی گئی. آج پھر اسی ولایت علی علیہ السلام کے تقاضوں کو مد نظر رکھتے ہوئے، اسی ولایت علی کے اہم ترین رکن کو آپ کے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں، اور وہ رکن معصومین علیہ السلام کی فرامین کی روشنی میں یہ ہے کہ معصومین علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ ہماری محبت، ہماری ولایت، ہماری مبدت میں ایک سب سے اہم ترین چیز جسے ہر مومن کو مد نظر رکھنا چاہیے ہے، وہ ہے للہیت. ہمارے ہاں دستور یہ بن چکا ہے، ہمارے ذہنوں میں یہ چیز بٹھا دی گئی ہے کہ صرف نماز ریاکاری سے باتیں ہوتی ہیں. اگر نماز میں دکھاوا ہو، عمل میں دکھاوا ہو، اگر کہیں روزے میں دکھاوا ہو یا کسی اور عمل میں ریاکاری آ جائے، اس ذات کی خوشنودی کے علاوہ کسی اور کی رضا کے لیے وہ کام کیا جا رہا ہو، فقہ جعفریہ کے مطابق جس طرح وہ عمل باطل ہے، اگر کسی سے عقیدت کا اظہار کیا جائے، محبت کا اظہار کیا جائے، مبدت کا اظہار کیا جائے، اور اس محبت، عقیدت اور مبدت کے اظہار میں للہیت نہ ہو، معصوم فرماتے ہیں وہ عقیدہ بھی اسی طرح باطل ہے.